Rahim Muktasaranat Sharifik Treband Paraba Allah Talas in the Raza Hadre to Bukar Guzadish to Isar name Path Kunshe Bad Bigasan Mafilin to Nisiri Brokun Tashrif Allah Talas in the Raza Hadre Jazakum Allah, Allah Tala Dino, Yaman Kadman Mazur, Sari Yim Hun Sadish to Tipiki Brokun, Chukash Alamidin, Alhamdulillah Brokun. Dil baro, dil kararo, alamay ki tajdaro. Dil baro, dil kararo, alamay ki tajdaro. Sare kare. چونه سری حضور ان دې محبت اس مزید جمع پر پنس محبوب اس نادی کلام دیو اللہ تعالی گچ انشاء اللہ رئیس یہ جماعت اس دی بستی اس دل برو دل قرارو عالم کی تاجدارو سر کرے چین سارو نبی گوتم خبر اندی لول نال او دبس خبریت مشتاق مشتاق دے پیدا عاشق کریت پنن پان کری مجرا پن نہیں پان عاشق دے دبس خبریت مشتاق آگا خبنا او میں کھا کے سر وند ہائے سر صلی اللہ علیہ سیدنا محمد و علیہ وسلم نعرہ تکبیر لولا نعرہ تکبیر نعرہ
رسالت علماء اہل سنت آپ کے سامنے حضرت علامہ مولانا سید عبدال قیوم اتاری صاحب نہایت ہی قابل قدر زی عزت بارکار برادری اصغر حضرت مولانا عرفان احمد صاحب و بالخصوص برادرم عزیزم نگران آل جمعہ کشمیر تحریک صوت الاولیہ محترم المقام مولانا حفیظ اللہ صاحب انتظامیہ کمیٹی جامعہ مسجد پاک نوجوانان ملت اسلامیہ دوروں نزدیک سے آئے ہوئے میرے اللہ رب العزت کے بندوں اور منسٹر حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سنجو رچو مدرو تو میٹھو عاشقو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء الحمدللہ الحمدللہ نحمده و نستعین و نستغفر و نؤمن به و نتوکل علیہ و نعوذ باللہ من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقال الله تبارك وتعالى في الكلام الكريم فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا وقال شیخنا شیخ نور الدین ولی رحمت اللہ علیہ پر پر لکھ تس پیغمبرس یس دل دورس رحمت جاری کر حق لگی روز محشرس تس کن امیدوار علمدار کشمیرس لوگ میون مول موج فدا علمدارس ونم زو جان ما عیال ونم تم زن پائے نازن علمدار کشمیر علیہ رحمت ذمہ دار کشمیر وش کم آئی چی کشر مسلمان واز پرم دبن ہارندو ہارندو ہندین ہز کام تراوتو تراوتو پراوتو حق سنوات حضرت محمد مت مشرابت اسن نار وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيب الكريم صلى الله تعالى عليه وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسلیما دیو پنن دلن ساری زینت باواز بلند پریو ساری درود اللہم صلی سیدنا محمد والا آل سیدنا محمد صلاتم و سلاما علیک یا رسول اللہ صلاتم و سلاما علیک یا حبیب اللہ صلاتم و سلاما علیک یا نبی اللہ والا آلک و اصحابک یا نور من نور اللہ دین
سریات کے جو نبر آج جمعت مبارک اس کی دو چو حسات دیحاتے ناسن سری کڑیو گنا آگات نبر جی منو دبس پاسل گیر گمت
رسول دین دنیا کرتے ہیں ارسول چھم بنی سین دعا منگن قبول آمین پروردگار عالم رب حاضرین من از یمس حاجت چ تمس کر روا پروردگار عالم رب حاضرین من بیمار تسکر شفا پروردگار امین کرن والن اگر نظر تک بیمار خدایا تسکر شفا پروردگار عالم رب عظیم یہ محفل بلو یہ مولانا یور آئیم ین یم لوک یور آئیور ین پروردگار ہر کاش کر از بخت بیدا آمین پروردگار ہر کاش پنی پنی آیا لوگ بہار سبحان ربک رب العزت یما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین یا رب العالمین بہرحال سب دیش رہے پروکن جل و افروز سوری چھو حاضر من فضل ربی انشاء اللہ تعالیٰ سن فضل فضل تکرم سویت آز سری دن جمع کرے اولن کرب پن خطاب ابتدائی یم کچویت یم کون فن سے چاہزن یا کہن تم ولی سواز پرن بلاوون اچھو اصلا اکوی چیز مدا مدا چاہزا اے لوگو پلٹو خدا رسول صلی اللہ علیہ وسلم یل کی آز تھی وشان چھو سون معاشرہ چھو تباہ و برباد ونن کے ہم بات کرنے کے لائق بھی نہیں ہیں تم واقعات چھو رونما سبدن تو مگر ون کی کس دور اس میں ایمان بچاؤ ون کی کس دور اس میں خدا تو رسول یاد کرو یہ ایک مومن کی نشانی ہے آج بچر کیوں کرم کانفرنس مدا یہ کہ لکن تام وات نہیں رسک اس یور دور دوری پہ بوزنے آو یا نزدیک پہ بوزنے آو یا آو کن خوشی کرنے خطر کی یا آو کے نن یہ میں آج دوہس واز بوز پت گو شام از گھر تمہیں گھر تر فکر آج میرا دن بدل گیا آج بوز میں کہ اس کی بات کر اچھ کر عمل تاکہ میان زندگی بنی اچھ ونن واز بوز نہ تو آئے واز بوز نے بتا کھو تو بیٹھ نبر گن دابل جس کھولا دہشت مغلو مسئلہ تم تو چل بارے لوگ لیکن اصل مدا تو مقصد جو آسان چاہے مبلک تو خطیب آسی چاہے مولوی صاحب آسی یا علم آسی یل سے ممبر رسول اس پر کہاں کچھ کرن تمہیں گشت ترون فکر کہ انہوں نے لکن چکا ہم تام کچھ ضرورت امی حوال کرمی قرآن مقدس اس منچ کمو بیش شہت شسا شہت شہر آیا سورہ شریف چاہ اکت صدہ اکت صدہ سورہ شریف و مذکر میں اکی سورہ شریف آیت نمبر دہ دن تلاو یہ میں کن سری قرآن مجید کے حوالے پکو تھوڑا بروڈ پام مگر زو پن ہو تھوڑا بھی جو کانسنٹریٹ گھرن تو وقت ونکین نندری ہو آرام ونکین لکن مگر تہ ترو سہ آرام تھی آو خدا رسول سی مجلس مجلس تہ ترو سہ آرام تاکہ اس میل کان رزقت دیو اللہ تعالیٰ کر تہند خانہ آباد آمین میں کر قرآن مجید کی سورہ میں سورہ نوح یعنی تاکہ آج شی اتنا آسان تم تے لڑکے بیت یہ میانی وزن آسان کتاب پر اشن ضروری اس ممبر پر خود ہی کیا یہ ہے کیا اس علم بوزن والے میں چھے کل اندر آسان بوزن والے میں چھے بڑی بار علم آسان لیکن تمہو چھا آسان کون روڑ میں تم چھاں چھپ کریز بھی دب انہا ایسا کریں کام بس خدا اس رسول سے کریں صلی اللہ تو اگر تو میں نے تبلیغ کے اندر کنجا ایک کبا کوبا دو تو میں کر جو پنی جائے اصلاح سورہ نوح آیات نمبر 10 کر میں دن دلاو
اللہ تعالیٰ فرماؤ دبان اے میانے و بندو کت دزمو انرجی دزمو پاور دزمو اشنگاج دزمو یہ وجود بنو مو تو ہے لیکن پروردگاری عالمین فرماؤ سورہ انو آیت نمبر نسری ونی زو بنو دو تکیہ جی بہترین غوصو یس کنچل واز بوجی پت کرتت بیٹر سر پت وش مولوی سبن کت حدستان تو کت رکری مزوز مولوی سر آیت نمبر کجم چو سورہ انو سپر جی آیت نمبر دہ بے پر جی آیت نمبر کہ بے پر جی آیت نمبر با دوست کو چاک اچھو کرا تلہ سری میں لیکن میرے نبی نے فرمایا میرے نبی پاک کو فرمو صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کام سے کام رکھنے والا کامیاب سبحان اللہ نہیں اس پنی کام سے بے پنیس آیا اللہ سے بے ایشو کامیاب مگر زو پن مندو آج چند پنن فکر کنشی آج چند سری لک بلائی لے کئیم کچ ان کیا کر سورہ انو آیت نمبر دا کات با رب العالمین فرمو کس کو چاہیز کر جواب دیو سری پروردگار عالمین فرمو سورہ انو آیت نمبر دا آیت نمبر کا تو ایک یور گشید پان دی برد قرآن قرآن باش میئی ہو اس عالم اسلام مبارک معزز کتاب سورہ انو رب العالمین فرمو دبن ہو کت کرن والے یوس دو حسمت ایک لیٹ پر استاد فرم اللہ کس لیٹ اللہ تعالیٰ حس پتہ کر کر ذات چھ در دنیا سوچی جناب محمد یا نبی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم اس اکیز دو حسمن ستی پھیر پرن استان کرو یا سن خدر رب العالمین کائنات بنو لیکن پروردگاری عالمین فرمون یہ دو حسمن کیا پر سب بولی ازو بنن مدو زندگی بن جائے گی آز بن زندگی انشاءاللہ چینس کاربار اس لگ چار چاند آز یم سے کام چی ڈاکٹر ہو چنے پونس کے مجھ پھیک پیرو اللہ اکبر پھند باز پیرو چنے پونس کے مجھ والا آز ہوئی قرآن مجین دیدن نہیں سوری لیکن سنو دو قرآن خدر پات قرآن تو اچھے کلافن ویل ویل لیکن پڑھنے کے لیے کوئی نہیں تلاوت کرنے کوئی لی نہیں ہے پروردگاری عالمین فرمو اندر قرآن کرن بیان رب العالمین انکر بیان یم کیا پور اکفر استغفر اللہ استغفر اللہ آئیزو وندم تیمن یم صبح دائی صبح جبرن اللہ اکبر یم صبح جبرن سبحان اللہ و بحمدی سبحان استغفر الله واتوب الیه پروردگار عالمین بیان کرن یم دوست مز استغفر الله پر کیا پر استغفر الله اس ون پروردگار عام نہیں اللہ فرماتا ہے تج فرماو قران سورہ سورہ نو آیت نمبر 10 کا با تو شو سری بولن اہنا رب فرمان یہ میں استغفر اللہ پر میں دبوس خدایا امیس کیا دبو یہ تھی استغفر اللہ شپرن امیسو بھی ترک خوشی دے سبحان اللہ کس خوشی ترک خوشی لیکن کزا فضول کا چی دوز نیر انسانی ہو سمن اللہ اکبر آز شو پانزن بجل کیو کان فنز من عمل تاکی مولوی انتیم ونن لکن رچکت لک بوزن لک کرن عمل یم پلٹن خدا از رسول از گنڈری ملے ون گز ختم گیم گزن ختم چرز گز ختم انجیکشن گزن ختم سویم بج پلٹن واپس جوان پلٹن واپس آخر چو گزن دو جید کن واپس آوئی رب العالمین فرماوان یم کیا پر استغفر اللہ زوندو اکلیٹ دوئیلیٹ سوئیلیٹ پانچ لیٹ ڈیلیٹ یم کیا پر دو ازمان استغفر اللہ استغفر اللہ میری دو جواب سری بھائی دو کمیز انسان اس پرنویلیس یم پر استغفر اللہ یعنی خدایا میری مویشی اللہ سبحان خدایا مکر مغفرت فائدہ کمیس پرن ولس اگر چ گناہ کرک رب سندس ربوبیت گش نہ کم کی اگر چ اعلی توب تہ کرک رب سندس ربوبیت گش نہ کم کی لیکن پروردگار چ فرمان یم وین کیا پر استغفر اللہ استغفر اللہ رب کرن بیان بلی من اس تر خوشی سبحان اللہ کس خوشی تر بہت گڈنیش خوشی بوزو کنا انشاءاللہ پروردگار عالمین بیان کرن بن گڈنیش خوشی اگر بی اولاد اش سبحان اللہ ڈاکٹرن پھیرن والو بلا گھر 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 پر پھیرن والو قرآن گھر میں لیکن پڑھنے والا کوئی نہیں حتی ڈاکٹر
ڈاکٹر گھرن من لیکن تلاوت کرنے والا کوئی نہیں تو قرآن مجید من سوری شفا لیکن پڑھنے والا تلاوت کرنے والا نندا باڑی سائڈ دا قرآن کوئی قرآن پڑھنے والا نہیں ہے پروردگار عالمین گڈ بیان کرن یم استغفر اللہ پڑھ امس کیا گڈنچ خوشی اگر بیا اولاد سو ون دو تھوڑا اٹینٹیو بھی دو تھوڑا کنسنٹریٹ کرو بلائی لگاؤ اللہ تعالیٰ بیان کرن دا یم استغفر اللہ پڑھ امس گڈنچ خوشی اگر یہ بے اولاد آش کرس اولاد عطا اگر یہ بے اولاد آج میں خدا امس کیا گچھ دمن استغفر اللہ کی کثرت کرو انشاءاللہ رب فرماون جلدی جلدی اسے میں اولاد صالحہ سے نوازوں گا سبحان اللہ مگر نانا میانو جوانو غور کر اشاشو یہ دین نعوذ باللہ من اعوذ باللہ مشروع موت اشاشو کمن کمن تام کو تنگ مجھ اللہ اکبر میں تب اس خدا یا یہ گو بے اولادن فائد یہ گو بے اولادن فائد ونزن پر اولاد اولا سر فائد سبحان اللہ تمیس کیا خوشی اگر بے اولاد پر تمیس سوچ اللہ تعالی اولاد اولاد سورہ نو آیت نمبر دا کات با رب فرماوان اگر بے اولاد آش امیس کیا سوچ با اولاد ونزن او صاحب اولاد اللہ اکبر امس کیا پوئی لیکن پروردگار عالمین بیان کرن دمائی امس ما اولاد میں سوچ اگر ایم استغفر اللہ پر میں دم خدایا امس کیا فائدہ رب العالمین فرماوان امس نیم اولاد بناوا گوچیت امس مولیز گشی من اولادن کن نظر پیتی چشمن بین ٹھنڈک سبحان اللہ تعلیم اندر کر کامیاب کن تیم جان آج کامیاب میرے سے دلن سن سب داوک لیکن مول آج پرن استغفر اللہ اللہ نیچویس کیا میلے حضر کامیابی نیچویس میلے کامیابی اگر مول استغفر اللہ پرن آج آز وچ مول موش کامیابی پریشان میرے ان مالیا دلیل وجہ بجا کیا دبن نیچو وز راو نا پلک نیچو وز کہا بجے رات ازن گارن میں دبن مالیا چنا شن کرن کے چنا شن تو یزن چنا شن گھر نالتا ان پنیل مکان از گے دبن مولانا تو کیا کرنا ہے روب چی پھلوانا استغفر اللہ پڑھو چانن اولادن ہدایت کرنے والا اللہ کا کام ہے سبحان اللہ یہ کیا پور استغفر اللہ مگر زو بنن وندو تر میانی جوان میں دو جواب سے تو ہن گونڈن من چکا ایک لیٹ پڑھنا استغفر اللہ دکان پہ بیٹھنے والو فزکس کیمسٹری باٹنی زولوجی سائیکالوجی فیزیولوجی پڑھنے والو حتا کروش میون جوان استغفر اللہ پڑھن حتا سوچ فضول کا دگوزا کرن رب العالمین فرماون یہ کیا پور ایک لیٹ استغفر اللہ اللہ اکبر پریشانی ختم غم ختم فکر ختم میں بس خدا ہے تبن اگر بے اولاد آسی امس کیا جی اولاد اگر وہ اولاد وول آسی کامیابی اولادن میلے ہدایت اولاد سن ذریعے گشت کھجل دکھار کے اولاد سن ذریعے وشس نہ قلب ٹوک کے سائل من سے روز فخر کرن مگر کو اولاد اس تربیت کرن خاطر مالس کیا کرن استغفر اللہ پر زوانو کیا پرن استغفر اللہ پر کس خوشی گئی آگو یوز بے اولاد آش استغفر اللہ کثرت کر امی سوج اللہ تعالی اولاد اچ سویت خوشی یس ون اولاد وول آش صاحب اولاد آش یہ کر استغفر اللہ اللہ تعالیٰ کر امس اولادن دو خود و تھزر یمن دی بجا کس خوشی گئی رب بوز میانی عزیز آتا یم خوشی اللہ تعالیٰ فرماوان استغفر اللہ یم پر بلے بوجود یم خوشی کیا شمیس دوس پروردگاری عالمی رب آتا یم خوشی کیا رب العالمین بیان کرن دبن تا یم خوشی اسی مال امیس آش یہ کاربار آش کرن تیسا کرز برکت سبحان اللہ ایم سنجز مال اس ایم سنجز کار اس کر تیسا کر برکت یوتا نیم سوچ متو یاش سبحان اللہ مگر میانی جوان مولانا اس کو نوشتان بلا استغفر اللہ پرن یل نیس پرن جوان درزگا پرنے ہی یل نپنین جوان تام رسکت وزی قرآن ان کیا بیان کر قرآن مجید کو زم مادہ برپا کتاب ش رب العالمین فرمو توی در قرآن فرمو قرآن مجید چھتی بیان اللہ کو شاین ہر کن چیزو بیان چھ در قرآن مجید مگر اشتو گلافن ویل ویل پورن کے اشتو ریلن مندان مگر پورن کے مین امام علی علیہ السلام فرمو یت گرس میں صبح بات آفتاب کھچت وچ یت گرس میں صبح بات آفتاب کھچت سو گر وول گشتن برکت خطر دعا کروں کے تم سن جس گرس شو اللہ تعالیٰ برکت چھینت یت گرس میں صبح آفتاب کھچت بس نندر
اللہ اکبر تلا درائیو پینس گیرے باندر تلا پنین گرن کن درائیو نظر کانفرنس میں آنے والو واز بوزن والو آج میون نوجوان صبح نو بجے نین سے اڑتا ہے میون نوجوان چھو جمعہ پہ جمعہ تا مزید درواز جلتراون حتا نانا میانی جوانا سینا شینا اللہ گواہ پتا پانچ میٹرن چھوی گسن خان رس مگر یلی توڑ نینائی پانچ میٹر نکے سات میٹر نکے دہ میٹر نکے با میٹر نکے شرحن میٹرن کفنن مزگر نہیں بند اس لیے میانو جوانو چشی پلٹن واپس اللہ گواہ یم استغفر اللہ پورے مس خوشی گسن صحیح جواب کس خوشی یعنی کیا پور استغفر اللہ یہ پہاڑ کنی والے نہس آسمان چھ تارک والا یہ تو یہ دکان چھ کلو تراون یلا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ بد بیٹ دکان پر بیٹ یا پرنی بیٹ یا کنجا بیٹ استغفر اللہ استغفر اللہ تعالی رب استغفر استغ شب بڑ اچھا محنت پروردگار فرمائے یہ پار چھ تہ خوشی دی مے زو بولو تو مشی کجم خوشی رب العالمین فرمائے سے دانی آسی باغ آس نہیں رب فرمائے یہ کیا آسی دانی چھ جا باغ چھ سبزی چھ یل با آسمان روح ترا یل با آسمان چینس ہاک استرا با الگ روح سبحان اللہ قرآن مجید بیان کر سورہ نو آیت نمبر 10 آیت نمبر 4 آیت نمبر 12 استغفر اللہ پرن وے سنس ہاکس دانس روتے سرجی ہوئی مگر امس پہ الگ بلو خدا آج کیا سے دماغ تاش کھاد تو رہے سے سبحان اللہ آتاش خزنہ خاطر اس دور سے آتاش برکت دور سے لیکن عزیز آنے محترم یعنی عزیزو میں نے جوانو اس لیے ہمیں پلٹنا ہوگا واپس استغفر اللہ کی کثرت کرو قران مجید میں کرتا ہے بیان رب العالمین یہ نہ استغفر اللہ پر کس خوشی چس تلا می دی سری جواب انشاءاللہ اس کے بعد پروا انشاءاللہ استغفر اللہ انشاءاللہ حسین سے بنان تلا کاروبار تھی بس مطلب مسئلہ مگر چوزی چپرزی استغفر اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ میں گھر گچت لے کامی کری جواب ہاں ترہ کامی ہم کری مجی مز راکھ سے چکرت گھر اچون اچون کس کامی ترہ کامی چوسک سالس کنجائی چاہ گھر چکرت گھر اچون اچون کس کامی ترہ کامی یا چوسک کنجائی مزور یا ڈیوٹی چاہ اور پلٹی ہوک واپس گھر گھر اچون اچون کرت سے کس کامی ترہ کامی حضور فرمو نلگات گھرس نارزا سبحان اللہ نکری اد گرس مز کنس بچس کینسر دا تچھ لکھ کینسر کین تچھ لکھ تیس بیمار یم سی گھر ول پریشان تیس بیمار کرن اد گرس مز کین یوس گھر اتن اتن کس کام کین بجم تو گارنٹی تہ مز اس نیم کام اخت کر تے کام چ کرن بیزار دا ورڈ صبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میرے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کس کام تے یم استغفر اللہ پر امس کس خوشی ترے خوشی نہ یا گو یا دھاوند نہ گے کن خوشی ونیچ اگر بے اولاد آش اگر بے اولاد آش اللہ تعالی کرے امس صاحب اولاد سبحان یہ کوئی پیر نہیں اللہ تعالی دیزا دا ورڈ صاحب اولاد چھ رب اللہ خود پڑھو قران مجید سورہ نو آیت نمبر 10 کا دبا پڑھ پانا رب اللہ اگر بے اولاد آش امس کیا سوچ اللہ تعالی اولاد ونیچ جا کم بے اولاد پنس محلس مجا پنس گھر گام مجا پنس شہر مجا تمس تام چیز یہ کتھ وات نا ونس کیا ہو لگیا یہ وچ مولوی صاحب نو یہ سورہ نو اس رب العالمین فرما استغفر اللہ کثرت کر اللہ تعالی سوچ جاوا تھا اگر وہی صاحب اولاد ہو تیل کرس اللہ تعالی من اولاد ہدایت دیم مگلو مسئلہ بس ان بات ہوئی تو وہ نہیں خطا کا چیز ہاں دیم خوشی کاروبار تصویری اگر امس یوسمس کاربار اس برکت کوچا نہز رب العالمین فرما تیسا برکت یہ سن نہیں سوچی جا وہم گمان ہے ہاں بالکل امس اس نے گمان ہے کہ یہ برکت کر اللہ تعالی دیم آسمان الب روت را امس اس فصل استرا با اللہ تصا اس نے اور ایک کھا چھ سبحان اللہ سبحان اللہ لیکن وہ رب العالمین کمی آئے فرمو لیکن عزیزانی محترم یعنی عزیزو تو وہ فرمو میں نے آقا انام دارن گر حد سے گر یلی آجا کس قائم کرزی زوان دو بوز با سری انشاءاللہ انشاءاللہ رحمان ترہ قائم کرزی لیکن گوڑنیش گوم چھ ساخ بامت گوڑنیش گوم چھ ساخ دائیم چھ سحل ترہیم تھی سحل وہ بوز با تی سحل گوڑ کن ساخ ساخی
تجھ بوز نہ بھون سختی مگر بھون سختی لاسس تیل من بگڑ سہل کام سہلی بوز کہ سخی من گڑ تیل چھن بوز نہیں بھون تو تھکاوٹ سہی کنا مجھ ساڑن سون تام پتہ سن مین عزیز محترم کرن ماز کھنڈ مولانا امیر اعلی محترم مقام ڈاکٹر غلام رسول حامی صاحب انشاءاللہ رحمان تمن تمن تبلیغ بوز مگر جلدی من میں لکڑ پیچھن تو بوز کیسا یہ پیغام مال جی موقع کشمیر تحریک سعود اللہ علیہ سبحان اللہ لیکن غور کرو تھی نبی صاحب فرمو کس کام کر گھر اچان اچان مگر گڈنش کام چھو سخ ماں گڈنش سخ یہ بوزو یہ سخ کام کیا چھو انشاءاللہ گڈنش کام چھو سخ یلے گھر اچو یلے گھر اچو اچھ دہ بوت یا موچ یا بنچ یا کور چھ دوس کس چھ کس چھو تے چھ گھر اچون یل کمرہ من ازک سلام چھ کر سبحان اللہ یہ مگر سخ مگر سخ مگر سخ یہ بہت مشکل ہے اٹ از سو ٹف بوچھا کر تو بوچھا مل مل ترا السلام علیکم ساری وشن یہ مقبر پڑا یہ دوا پھلتی وجہ وجہ سان گھر من اسلامی تعلیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یس گھرس من چاہ پتہ کرن گوڈ دہن بچن سلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ گھر مزہ ثبان وات پہ بکر سلام آج کر ضرور سلام اتنی زبان دروازہ پیڑا چند بچ اندر کہیں منگو پگا منگو پگا اگر پگے پہ سہ ہن کرتی تھی ہمیں شیطان ہمیں غالب ہے گڈنش کام کیا کریں گھر کے دہن بچن کیا کریں سلام السلام علیکم دیم کام کریں سلام چھ پرین برزاج رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سلام بننے ہس میں رسول خدا صلی اللہ کس کام ہے دیم کام چھ کریں سورۃ اخلاص چھ بہت اکلٹ پڑھ سبحان اللہ چینس گھرس مز گھس تس بیماری ام سے پریشان گھس دو خدا چینس گھرس برکت دو خدا فلی سے بولا دو خدا جوت سہرن ہچن کتھے چون چون ہمسائے کھتن اولی آسمان پہ جوت کران کران یمی ممبر قسم اگر تین تر کام کرس نہ تمس گھس پانس مگر چا گسی نکی کس کام تر لیکن عزیزان محترم میں عزیز اللہ اکبر کبیر رب العالمین دوی بلان کرن فقل تستغفروا ربكم انه كان كفارا رب العالمين بيان كرني من بند كسرت سان من منغن مغفرت الله اكبر كبير عزيز ان محترم من عزيز النبي كريم صلى الله عليه وسلم دوس من كجلت منغ 70 70 تايمز اول من النبي پرنستاغ بلا میان عزیزا بلا بوز جواب از استغفر اللہ کی کثرت پڑھنے والوں بلا وچھو آج ہم کشمیر تحریک سعود اللہ علیہ کیا پیغام آج وچھ سون داو جی گھر گھر پہاڑن گسن اللہ گواہ ابھی وہ جوان رب العالمین کرنے سو مجھے برکت پروردگاری عالمین پوچھنے تم سن سائے حامی صاحب سائے علماء کرام سائے پوچھنے لیکن عزیزا غور کر اللہ اکبر کبیرہ آسمان چھ روڈ پہ مگر زمین پہ چھا واپس کھسن جواب دیو سری مولوی کیا بنا رود کیا دی پیمن مولوی صاحب کیا بنا بات یم چھ پانی بنا تو کیا بنا بیس تو یم چھ پانی مگر اصلاح کرے ہن کون سوری بنا یم چھ پانی بنا اصلاح کرنا نماز پڑھ ہن کون ذکر خدا کر ہن کون دوست کرو فضول لچ بج کتم مگر استغفر اللہ پڑھن کی قوم موسی مجھے دون ورین قحط گو چار پے مکلے ماجن چھ نیرن دچن جائن من دود یم ساری لکھ آئے موسی علیہ السلام پن ہوئی جس مز عبادت کرن خدا اس کہاں اللہ تعالی لیکن لوکائے بنی اسرائیل لوکائے تسی دی موکر شوری موجود نار اللہ تعالی فرمان یوس کیا پر استغفر اللہ زو بن وندو جلدی من یوس کیا پر استغفر اللہ ایمس کیا چھی ترک ترے زو وندو یہ میں نہیں تحصیلدار چھن ونن کی ایس پی چھن ونن کی ہتا یا چھ پروردگار یم ساری کائنات بنو یم کائنات کریٹ کر یم بگ بینگ تھیوری دس لیکن عزیز ان محترم یا نو عزیز گار کر یم ساتن بنی اسرائیل لوکائے نار دی وند موسان ترو روشن دان یل ات ون لوک لوگو کیا دلیل کیا وجہ تو کیا کرنی ام دی اور تا کیا ایزا کرے کہ تو مت یہ وہ دبو موسی پانچ گند گن بھی نبر نیر بنس لگو لوکو ون
نبر نیر موسی علیہ الصلوۃ والسلام وے درائی ہلی نون موسی نبر درا والے اللہ نبی نا علیہ الصلوۃ والسلام دبن او لوگو کیا دلیل کیا وجہ دبن موسی تے شے نہ پتہ سچک سون پیغمبر چچے امتی از ووت واریا کار رود پنسی من تو خدا اس آج تراہ رحمت آج تراہ رود آج تراہ بارش آج تراہ نظور احمد بہرحال لیکن موسی علیہ السلام دبن لوگو پرواہ نہ کی پرواہ نہ کی میانو عزیزو ییلی نو چھو کھیون تو پیرن دپن بت کھی شاید تک مطلب دان وان کر بروٹ نا ہل نیران پہ تم کٹ مارا خبر تھی یور مارا بہت سری نگر کر بہت اخ فارمر فیملی سے بہت دارند کی بہت گریس لڑکا نا سہ کر مگر تم سہ کت روزا بھائی اد خدا دے تم نش پھر ٹھیک روک بہ پھر آن تم پرانی اس نہ غلط کر وہ سب اللہ کی رضا کے لیے کرتے تھے تم اس خوش اس لچھ روپیس لباس لگت ولیان تم یزار رست باپ پر تم یزار رست بانگ پران ربس پتہ اس عرش آگ تین بانگ جواب دیا آج مے مولوی بکتے رہو تک سان عمل خدا اس پتہ یہ اندر آج نا مولوی ون تک نبر خبر کیا تھی لیکن اصلی اندرے آسان یہ روبس پتہ بنی سارے لوگ آئے دبا اے موسا واریا موج آسمان منگت خدا اس بارش سترا ہے رحمت بار لیکن موسا علیہ الصلوۃ والسلام کیا ون لوگوں تم نے لوگوں کنیو پنی ماج انیو پنی بینی انیو پنی کوری اے موسا کوری کیا ماج کیا نکتی کیا مستوراتن چھ دل جلدی پھٹا اللہ سبحان اللہ مستوراتن چھ دل جلدی پھٹا اگر مستورات چھ نا بوزان کن ساتن حضرت فاطمہ سن اخ واقعہ ربس پتہ تم سوری پان گسان اش سے کلی بے شک مرد بوجھ دن مرد بڑی سبحان اللہ پی نولین کیا یہ چھ دل آسان بڑے کوتا اصل چھ سہ گھرو خاندار اس گھر کن دہن بوزن شامس وی بہ دعا تھی کرو عمی ات مزہ سو مستورات تمس تک دعا کران اوش وس ربس پہ گھی گھر سہ کس کر دے خر شامس یوتام نیون کمس کور کت گنڈو کس گئی خلاص کمس کیا زاو تمس کم کور ناو کت کم پرس بان ہم ان گاڑ کت انی گاڑ ہم ہو یہ کت ہو ساری لگ مت لک بلائے پن فکر نہ کھنس ہاں رب کی قسم پن فکر کس تب میری جواب چینس گھرس مز کر دو چون مشور دیتی فقط لکن دمانا ہم چون نوش آمز کس سفر ایسی دمان دا چوچا بایش کے لگ چھے تا چا لکر دیتی سی چا بوٹ تا کار پانی پانش فکر تب فرمو نبی پاکو اپنے کام سے کام رکھنے والا کامیاب ہے بے شک لیکن عزیزان محترم میں نے عزیز علی موسی علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل لو کٹ ساری کو زبان مند زیادہ زیادہ دیر میں نہیں بیٹھنا چاہتا ہوں بلائے لگو موسی کیا لوکن جمع گش ولیو پڑھو نماز پڑھو خدا اس کیا منگو پروردگار عالمین منگو رو دل ساری لو کائی موسی علیہ السلام دران نبر نماز استصا اللہ اکبر پر کی لا یم اوصاف بناوین موسی کہ اللہ اکبر کمی خاطر دیو جوان ہو جواب کس لیے اللہ بارش کے لیے ہل موسا منگن دعا گل موسا نماز پرن پرن گو سلام پھر موسا علیہ السلام اللہ اکبر مری مجھے پیغمبر دست ناز گڑی نبر موسا چھ خدا یا ست کوئی تو کلام تے کرن دست ناز نبر گئی مشکل میں آئے ولن اپن پروردگارا آسمان کر نازل بارش رحمت مگر نہ آسمان پیو نہ رود کے دعا مونگ پیغمبرن ہائے ہائے پیغمبرن ہل نہ آسمان رود پیو کے موسا بس پرواہ نہیں کہ کالا جاؤ یوتام تا دو وہ دو تر دو یوتام تت جن دون چھ موسا نماز یاد پر سبحان اللہ مگر بارشن پہ آسمان چھ بھاری وسن کے او اللہ سے باغ جانے والو اللہ کی ذکر سے دور ہو جانے والو رب العالمین فرماون دبا یل سی میانی ذکر نش یل سی میانی عبادت نش رکھ پھر رکھ بتاوت چھ تیوتا آور نہ دمائی دوس فرصت نہ راتس یل پت جمع کرک تجا سی زیرو پلس زیرو ایکول ٹو زیرو یس مز خدا سے عبادت مز قرآن مجید پر وہ کسی اور میں نہیں ہے یہ سچ جان دون موسان کیا پری مگر روت پیو نہیں کی روت پیو نہیں کی موسی علیہ السلام وہ جیم لوگ ہیں موسی اس باسان تو ترو خدا ہے استغفر اللہ
چون چھنوں بولن یہ چھ کان گسان کان مرید پیرس پیر صاحب میں اس کنجا داغ یار تی دبن چھ پیر صاحب ہن یہ کوئی تئی ہن یہ چھ یا کان کان پھوک بک دیوا پچھن نہ پھرا کیا ہا یہ کوس پیر گو پیر اصلی کوس ہن پھرا گسن نہ من کوس پیرس پھوک دینا یہ کوس ٹھیک ہو پھرا گسن اصلی چھ پیر اس آسن چھ نہ اس با کمال پیر سو چھ مریدس وار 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 مول تام گا مگر دپان مرید ہے پیرا شہید ہے مرید مے گھن پکا سا ہم کو زیادہ با لکو تو موسا آئل بسن چون دعا کرنا لکو تھی کرو آخش کم بس کو تور برس خدا آسمان کیا ترا اللہ اکبر کبیر موسا علیہ السلام گو کو تور اللہ تعالیٰ فرما موسا اللہ تعالیٰ ساری خبر سشن کالس وہ دل کی بھید کو جانتا ہے لیکن موسیٰ علیہ السلام کوئی دور گا رب العالمین فرمان موسیٰ کیا دلیل کجاک موسیٰ علیہ السلام دو پر میونی خدا یا تشینا میونی نماز پسندن موسیٰ چانی نماز مبارک سے موسیٰ اے خدا ونی کریمہ تشینا میون سید پسند اللہ دلن فرمان اس اے موسیٰ چانی سید از مبارک اے کریم ربا اے میونی خدا یا تشینا میونی سلام پھرن پسند اے میون موسیٰ چانی سلام پھرن مبارک اے موسیٰ اللہ تعالیٰ گرن بیان پروردگاری عالمین ربا چشینا میں دعا مگر پسند اللہ تعالیٰ فرما موسیٰ چاہنن دوہن مبارک کریمہ ایلی نماز دی مبارک آت تل نزدی مبارک سلام پھر نزدی مبارک دعا منگ نزدی مبارک تیلی کیا شکل بہرش راو اللہ تعالیٰ فرما موسیٰ اکڑ مکی موسیٰ اکڑ مکی دبن خدا یا میں نے کیا کیا میں انت روز کیا اترو بود نو تیلی اللہ تعالیٰ فرما نزدی موسیٰ یم چا پت گنچی ایمین کرن والی تمن ایمین کرن والی من چو بد بخداک استغفر اللہ تم سند امین چھ مے کھران یوتام نس ام مجلس من نبر نیری توتام تراوی نے آسمان بارش کے لیکن عزیزان محترم میان عزیز موسیٰ پلٹو علیہ السلام واپس ہل موسیٰ میون علیہ السلام و سلام پلٹو واپس اتی وہ تی من لوکن نی دن لوگو آسمان چھ خستام بدبخت بدلین یوتام نس یہ مجلس من نبر نیر توتام آسمان بارش کی نفرس آو سمجھ بچس نفر پانے اگر مولی صاحب پہ ہے یس یہ مولس ماجہ دگا دیت توتام مار تمس پروردگار توتام والس نے قبر یوتام نے دنیا میں سزا دیس اس مولس ماجہ نا فرمان آپ پانے سمجھ بس گناہ گار نبی باغو فرما منافق بوڑ نشانی امس صبح نماز خفت نماز ببان پڑے امس یہ گھر زان بوڑ منافق پہ پہ مگر امس گئے پڑھان پر پت پر سو پر پت پت پہ مگر گبان آس خفت نماز صبح نماز یہ گھر زان بہ منافق وہ یہ نفرس پانے سمجھ اکارڈنگ ٹو فزکس لیکٹو میٹر الگ دود الگ تو آب الگ اتنی پانے نفر سمجھ یہ صحیح لیکن یہ نفر سمجھ آو گناہگار چھس بوئی یہ چھس بوئی تی آئی مہو گناہگار چھنی ہمز کہیں وہیں اگر یہ تھو دوائی بوت کاز دی پاگا ایم چھنا لکن مز رہن سے لیکن اللہ اکبر کبیرہ میں نے عزیزو یم ساتن یہ نفر یہ مستر سمجھ بچھس ایم کیا کر کام کل دروان بون کنے دی تپن پروردگاری عالمین ربا استغفر اللہ خدایا چسے معافی منگن دوبارہ کرنے میں چھے چور کوری پروردگارا اگر بہ تھود وہ تھوس تم روزنم نہ نبر لائق آزن میں ون تم چور آئن میں وسیلہ خدایا چسے استغفر اللہ پرن یلی ایم گناہ گارن ایم بدبختن ایم خدایا بدبخت ون ایلی ماتا یا نبر کرن ایلی ما استغفر اللہ یاد پر اللہ اکبر ون چھے میں سمات بون وال نے آسمان لجن بارش سبحان اللہ او میں جوانو چنا چھین پتا اللہ گوا ہمارا اللہ کتنا رحیم ہے کتنا کریم ہے کتنا پیارا ہمارا رب ہے اللہ اکبر کبیرہ وہ
رابن کیا ونے دنے او میانے مسلمان میانے بندہ مرنے کی دمس تام مے مغفرت با کرے لیکن یہ آسمان لوگ رود مگر نہ بر دراو نے موسی علیہ السلام کو ہران دبن خدای نے ان کو استام جو بد بخت خدای نے ان کو استام جو بد لے نے نہ بر دراو نے نے کوئی دراو نے بری رود کیا لوگوں اللہ ال موسی بے کوئی تو دبل کریم کہ ون میں خستام جو بد بخت یتا ہم زتا دین نہ بر نے تا دام تر رود کے اللہ دلن فرما موسی اور مسن موسا اور مسن دبن خدایا کور دبن تم کور چوری چوری توبت میری کور میں چوری چوری مغفرت سبحان اللہ او میانو جانو اس کمیز ربن چوک سے دو یومت اس کمیز ندیل محببن چوک سے دو یومت استاغفر اللہ کسرت سے پڑو کامیاب ہو جاؤ گے اللہ گواہ یہ دنیا نہ دیت نہ کشی کے یہ دنیا آوتی دراوتی دراوتی آوتی یہ جنریشن جو پکن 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 وہ آیا اس برو یہ موشتی مورو ڈائی گز اس تو شاکن لائک در یہ دنیا نیرون لیکن لوگو عزیزو گوھر کریو صبح زوتک نندری نماز پرکت مگر پرا کیا استا اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مقسم آشا خدایا اس کی بات کرن مو غلطی کیا بدین مثال بجری جی بجری بجری احمد پر آل جوانن پس بیٹھ تو نبی صاحب فرمو یہ لیم جوانن کیا کر توبہ کر یم امس ایند ایند تجی مغبر سبحان اللہ امی جوانس ایند ایند تجی مغبر تمن مغبر چھ اللہ تعالی تلان تجن دون ام سین توبہ کی برکت آزاد ہو سبحان اللہ لیکن نانا میون جوان لوگ بدل بدل وطن میون جوان لوگ گیمن میون جوان لوگ ڈریم الیون میون جوان لوگ کرم بورڈس میون جوان پرن دینی تعلیم میون جوان پرن دینی تربیت میون جوان روز اسلام از بغداد کی اللہ اکبر میون جوان کیا کام کر میون جوان روز غفلت از اندر غفلت نال نانا میں نو جانو اسی پل دن واپس اللہ اکبر کبیرہ تلا می دی اس سری جواب اس کی بات کیا پڑھو استغفر اللہ تواد چھوا کر انشاءاللہ انشاءاللہ دکاندار مزور پیشو ڈیوٹی کرنے والے ماسٹر ہو ڈاکٹر ہو وہاں یہاں پر جو جو بیٹھے ہوئے تو ان کی کر کر کے گھر افرادوں کو بول دے اس کے بعد کیا پر استغفر اللہ واتوب تو گیا میں نے عزیز و پروردگار یا
العالمین بیان کرن استغفر اللہ پرن وایلس مبارک امس استغفر اللہ پرن وایلس کامیابی استغفر اللہ پرن وایلس دوی دوی کامیاب لیکن خوش کو زلت چھ لیکن رب العالمین فرمو مجھے یہ کام کرنا پسند ہے تو گویا میں نو عزیزو میں نو رفیق اللہ اکبر نو نبی شی وے دعوت نو نبی شی وے آواز پرن بن یارن بن صاحب سب نے میں نو صحابہ کیا کریو کثرت سریزو وندو استغفر اللہ پر سورہ نو رب العالمین توے بیان کرن تو عزیزان محترم نو عزیزو ختم کر فضول کی بکواس مکر اور کے استغفر اللہ پر درود پر برزاج محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر میں نے جوانا آج تام شدونا گومت پروانا کے میں نے جوانا آج تام چھے اگیم گیم سن آج کر بعد آج کے بعد ڈیلیٹ کر دوں گا کہ کیا جی منا شوئی کرس یہودیت اندر نسل اندر جوئی کرس ان کے دل سے اسلام کی محبت نکالو ان کے دل سے نبی کی محبت کو نکالو اللہ کا بات مز گئی کامیاب یلیمو یہ بلائی دیت یم گئی کامیاب یلیمو ڈرگ دیت یم گئی کامیاب یلیمو گیم دیت یم گئی کامیاب آز رود نمینی جوانس اسلام شوقی آز رود نمینی جوانس دین پرن شوقی سوی سانین مجد المندر از گتیم خیلی این میڈیا من بلو بلو سلسلہ شبی پر ایڈمیشن فیس لیکن بجر دیزت میں قرآن اس تعلیم کے سوش پرورتگاری عالمین کمیاشی قرآن میں بیان کرن امام علی علیہ السلام فرماون یلی میوز گسن تمنا بکر خدای سید کات بکر خدای سید کات کرگور پس سنجی میانی کا امام علی علیہ السلام کیا اس فرماون امام علی علیہ السلام فرماون یلی میوز گسن شوک بکر خدای سید سحل شاہ اللہ تعالیٰ سے گئی رابعہ بسی ایدہ کابلز گئی نچے کابلز چلے کرن دوا پویش پر گئی رابعہ بسی یہ کلندر بنا پس وہ رابعہ بسی ایمیس کاس کابلز کہیں ون رابعہ بسی مش کیا ون گھر والے گھر شوئے تھی گھر شوئے تھی گھر وول کہتی اللہ گھر شوئے تھی گھر وول کہتی یعنی خدا یا کابلشو جیتی چکائی تھی یہ کس وائن رابعہ بصری ہے اب یہ کلن دب اس پر میں سپانس پر اوو رہا ہے اس تیم کوچ آس ہاں اشی منشن دعا مانگنے سے چھ سوائن کرتو صحیح سوچ لکھن دن بیرن کمی آئی چھ بیل والا سوچ جائت سہر کمی آئی چھ منچ توپرو بغرا و ہمسا ہمسا کمی آئی چھ جائت سہر سوچ حسد بغزن تن نفتن کسا نال چھوئی بوائی روت نے بین ہون بین روز نے بائی سن وجہ یہ ہوئی زمین وجہ یہ ہوئی رب سوچ مگر رب العالمین ان کمی آئی فرمو رب العالمین ان کیا بیان کوئی پروردگاری عالمین ان کس قرآن مجید کمی آئی جد مگر عشق کیا رب ہم نے کچھ نہیں لیا رابعہ بصریون خانہ کعبہ گھر والا گھر یہ تھی گھر شو یہ تھی مگر گھر وہ لکھائی تھی گھیبی آواز ہے اے رابعہ اوپر دیکھ سبحان اللہ رابعہ بصریہ فرمان رحمت اللہ علیہ وسلم ہر کوئی میں سور آسمان کھوئی اللہ میں تو ربا یہ کیا دنوں اے رابعہ یہ مچے چکھوتے ہور ہاتھ پوائی یہ مچے چکھوتے ہور ہاتھ پوائی یمن آو کہن ماز پر خون گرہ کی وشید میون دیدار زانن ان دیوت بخنے کیا چان چان کتھے چکا چان گروہ زانن سبحان اللہ مطرات زپنیز پان نظر پنین کردو تندراو نظر اللہ اکبر کبیرہ میانو جوانو آل جمعہ کشمی تحریک سعود اللہ علیہ وسلم مبلک کمیاش لگڑ لگڑ مبلک گھر گھر گسن سون امیری آلہ وش پہاڑن دبیا بانن کمیائی فیرن یہ تعلیم دیوان میانو جوانو پلٹو واپس امی وقت نظراو نکوش کے لیکن عزیزو نے موتر میانو عزیزو والگور کر استغفر اللہ کی کسرت کرو سکر جی آز کرو بے بارن واد مل پتر واد کرو واد یل سے پاگی پر استغفر اللہ پر سوچ دو خود گھر چھونا با سوچ دو خود زانت زلت ختم سوچ دو خود چینیز رویس نور سوچ دو خود بانگ پرن چلگی کرن بگس مزل دو خود بلائی چا پرور دیگاری عالمین پانس کن بنین جوانم شم گزارش جوانا یمن سفید ریش والن کیا وناز یہ موچ پانی عمر گزار من مگر میانی جوانا پون میا سو پنن باوند اکیان ماز پنن مگر میون مستقبلا چکس Yeah.
میانی جوانا تے کیا بولے میں استغفر اللہ پر سارے دغوں کو ختم کرنے والا استغفر اللہ ہے منشیات کی بنیاد کو ختم کرنے والا استغفر اللہ ہے اللہ اکبر یہ ٹیم والے جیسی گیم ہے رات وچ کفارہ سندر ایک لڑکن کو اخ لڑکی ہو یو یو تا گیم پر تپن بک وٹ کن اگر گیم تراو نے کے ہتا ایم خود کوس مصیبت ایم خود کو ڈور ایم خود کوس پھلی ڈور بھی سنا چھن کفارہ لڑکی کے سوچ سون دل جگر آز کر تیم پگا کری میون بچ ہتا توشی میون یزیدہ اسنا چھن ٹوزر گھوڑا ساس نانا ربس پر اسا ترو پنن گھر بارے جی آپ کے پاس آئے استغفر اللہ پڑھو وہاں پنن بچن کری اور استعلیم استغفر اللہ پڑھو خدا بنائے اور رضا سندر پروردگار عالمین یہ پگا رضا سندر کیا پتا یہ پگا قبر والن کیا پتا بلکس قبر واپس لگائی ہتا کمیش پتا میرا ٹائم لیس کے نیلے ٹائم ہتا اولا کرو یاد کا اکتا ہے دنیا از منز یہ میں تو شی ولا کر گوار اللہ تعالیٰ سکن ولا پر پانس وقت نماز ولا پر استغفر اللہ ولا پر ترود بر جناب محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر میانو عزیز و جوانو آخری بات کرنا چاہتا ہو بنی اسرائیل منزوز لڑکا کی شوان رو ایم سی اس و سنداوری کس وری صدا صدا کت صدا لیکن پروردگار فرمائے کیا پور استغفر اللہ زوندو یم گڑے آئے تھے منا اس میون ٹاپک سمجھ یم پودو سایت پر مولوی کیا بول رہا ہے لیکن عزیزان محترم یم کیا پور استغفر اللہ کت مز قران میں رب العالمین فرماون یہ کوئی عام کتاب نہیں اس کا علم لے جے میرے اللہ کا کلام ہے تو قران میں امام علی علیہ السلام نے بیان یہ بھی اسن چھ دل میں گسن چھ شوق بکر خدا ہے سی اللہ کلام کاسی اللہ تعالی سی یہ چھ دپا ایس پی کندا یوں یول بچر پچھ دوان سی محمد یعقوب السلام علیکم گام چھ کران پانچ اندوں تعریف ہے یعقوب صبح کسا جان کیوج گریس پی سلام ایس پی گریس سلام چھائی اچھا امین وری و یوس کلام کر خدا ہے ہائے ہائے سبحان اللہ سبحان اللہ دیز ار دی کوائٹ اینڈ پیور ورڈز اف امام علی من کنت مولا فہازا علی مولا امام علی علیہ السلام میں دبان کسانو شو بکرا خدا ہے سی کلام مس امام علی چوس کو کوئی صفوج پہاڑی کھسن دا بننا مس امام علی چوس کو کوئی دور کھسن دا بننا مس اے علی علیہ السلام میں جلدی کیا اس کرن دا بن بوسس قران یل جاون سبحان اللہ یل بو قران اوسس پرن بوسس یور کتھ کرن تو رو بوس مور کتھ کر سبحان اللہ ہائے ہائے وہ زمانے میں معزز تھے اللہ تمن اس خضر پن وسرن بن قران مگر سینن منزوس آج گرن مز دادا قران مگر پڑھنے والا کوئی نہیں مشتاق خان سبس وندم تک قبر زو اجتم کیا ون اللہ دپن مخمل خلاف کر کر مخمل خلاف کر خلاف کر کر تھاوان قران سجایت امت اس طرز مغرب ورد زبان خدایا مخمل توقات ولت قران مگر پرن کے ریکارڈ زبانی یاد ہیرو کو فلم کان زبانی یاد قران مجید میں قصور اکھ صدا تا پانچ نہیں لشت نے یاد نہ ہو حدا میانی عزیزا ابے کہاں کھو گئے ہو آپ کس غفلت میں کھو گئے ہو پلٹو واپس اللہ اللہ کے رسول کی طرف اللہ اکبر لیکن میانو عزیزو آج چھچن نشت کرن وہ شاید کل ملے یا نہ ملے تجھے اللہ ہو اکبر کبیرہ میں اچھ پان ایم ایسی میتھمیٹکس کو من لیکن وہ لیکچرار کی میں نے وہاں چھوڑی میں قربان پان اسلام از وقف سبحان اللہ ارے وہاں کوئی اور نہیں کام آنے والا ہے قبر میں چھ سائیڈ ہے اندھیرا ہے 16 میٹر کفن ہے یہ چہرہ بند ہوگا آج سر پہ بھی گاڑ دیں گے اللہ اکبر بیچ راستے میں بھی ہمیں گاڑ دیں گے اور پاؤں پہ بھی گاڑ کریں گے اس کے بعد ہماری کیا حال ہوگا وہاں کام کوئی اور نہیں خدا کا اور رسول قبر میں کام آئے گا سبحان اللہ لیکن عزیزان محترم میں نے عزیز و نماز پاس کریو قیم استغفر اللہ کریو کسرت اللہ اکبر وائی بنی صاحب من پندہ صدا اور جوان اللہ اکبر ترا سری پر صلی اللہ علیہ کیا اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ بچھار جائی جائی یا محمد مرزوم سائی سائی یا محمد اللہ
سلام علیکا یا ہر عزیز آنے مادر میانے عزیزو میں وہ ساڑھن تون تام ٹائم مگر ہمیں سب آؤں نے کی اشو پنن عزیز دن پنن دا امام صاحب خدیب بس بجیم یو آگا پربت بس بس سب دلوقت کیا میں شواریا دور بات ہوں بل عزیز آنے مادر میانے عزیزو اس کرو قصر از مگر کمیچ استغفر اللہ سری سری کری جواب استغفر اللہ آج شو بات کر انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ اکبر کبیرہ میں جو عزیز و گور کریو اللہ اکبر کبیرہ وہاں یہ صدا اور جوان غلط کرن نا پوز ونن بد کری بد جانتی کرن اگر بچنس مز کا جوان غلط کری تو دیوا پنس نیکوس تمہیں سی پاک نہ حس وجہ بور تی کیا جو چونٹ وچھت چھو چونٹ رٹا رہا ہاں یہ بالکل صحیح اور صحبت کا اثر بھی ہے لیکن عزیزان محترم علم جوان زیادہ زیادہ لوگ کرن ہم گام والوں کو مشور خوش استغفر اللہ پر گام والوں کیا کر مشور وش کیا کر دو یہ لڑکی کرون جلائے وطن امس دمون پنس محلس من جائے کی تکیا چھن ٹھیک لڑکی یہ کر باقی دکھا لیکن عزیزان محترم یعنی عزیزو یم ساتن ام جوان زیادہ گرم لوکر زیادہ غلط زیادہ غلط زیادہ غلط گاؤں والوں کو مشورہ اللہ اکبر امس کرک تھپ ام جوان اس کرک غور کر اللہ کتنا رحیم کتنا کریم ہے جو جلدی میں جواب بانگ چھنا اکھ لفظ ہائے لال فلا بانگ چھو بول کنا فاش ہاں ستر کنا ہاں کیا ونن سبحان کیا ونن ہائے لال تہ مطلب کیا کہو ہاں اے تو باون تو ہی تہ مطلب کیا کہو ہاں ولو ولو کامیابی کو ون والله شیس نو توئی تی ماجی سکشا پنن پان گنزراون انسانن من مسلمان نکاتی مومن نکاتی سکش پنن پان گنزراون حیوانن روب چکرن آلو حی علی فلا آجا آجا کامیابی ہے پانس منٹ لگنے ایم پر جس کار بار کرت تک برکت کریں گے میں کہوں وال وال اسے کامیابی اسے کامیابی تب بھی ہم نہیں آئے لیکن وہ مجھ کوتا رحیم تو کوتا کریم چھ پروردگاری عالمین میون رب چون رب میون رب یہ دنیا بنا ون وہ رب یہ مارن وہ رب یہ مریض زند کرن وہ رب اللہ لکٹن لکٹن ایڈجن زند کرن وہ رب وہاں میانے عزیز و گوھر کر یہ مساتن یہ جوان بد کری اس بد جانتی اس کرن بنی اسرائیل کے لوگوں کو صحیح ہے سنونی جلائی پازیا کرن کنی جو مننی یہ پازیا کرن جلائی وطن یس لڑکہ پہ جلائے وطن اس نے نصیحت کر کے بار بار واپس سیکھے اسی جلائے وطن لیکن یہ جوان جلائے وطن کرم یہ ونزی تمی جوان سے میس پنس محلس من عزت رو یہ ونزی تمی جوان سے میس پنس گھرس من عزت رو اکھ سات اکھ قیامت سن پچھو سن دو رات پچھتاون میں کیا کوری لیکن عزیزان محترم یا عزیزو یم ساتن اللہ اکبر کبیرہ یہ جوان جلائی وطن کرو یہ لیے دراوی جوان نبر پنی محلوان کو نبر پہاڑ سن لگو آگ دو گو پروائی نہیں کہیں زدو دی گئی ترے دو دی گئی چور دو دی گئی مگر کھین چوز نہ اللہ اکبر گناشن واریا کرمج ہم ترہ دشن نظر کہیں نہ اچھن کہیں کہیں اللہ علم دار من میں یہ گاش پنن وشکیا ونن دبن دہ باس والیم سویت کہن لوگمو سویت کہن لوگمو نہ کئی کھوٹوں حکس نشپا سران نکت کفن سرانوک تو کفنوک سانز یہ لکر نہیں دہ بوس وچ نہیں مہمان زنو سو پوچھا آمد چشے پنجر آئے شاید دم مار پت کھند میوین گھر ایک بات رب بس پت کھند تیم چائن کھوتا اصل چے کور اس پنی کبر بربا بشک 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 اللہ اکبر کبیرہ میں انا عزیزو علم جوان اندر دشر کو نظر مگر ایت نے کہ بہتر بدر و نظر ایت نے کہ بون گندرا و ایت نے کہ اچانک پہ نظر اسمان اس اللہ کر چشمی بسوئی بالا وشان چھوئی حق تعالی چھاکا منگن والا کر یاد اللہ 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 علم جوان نظر کیا ترو یا میں نظر ترو امس گورو کبس
یا من نظر ترو نظر ترو امس کیا گو روح قبض اب سنیے بات جوانو اب بات سنو کمس ربس نش دور گسن اب بات سنو اللہ تعالیٰ یل امس روح اسرائیل قبض گور اللہ تعالیٰ فرمو موسیٰ علیہ السلام اے موسیٰ کوئی تور آجوا اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوئی تور آو اللہ تعالیٰ فرمو اے موسیٰ دبن خدا یا جلدی کیا اس گھر شاہ اللہ تعالیٰ فرمو اے موسیٰ پرواہ نہیں وہی شئی نہیں کیے زیادہ کچھ نہیں گس کرنی کیے فلو ان جنگل مزگس فلائنی جنگلس مزگس تچی میون ولی یم دنیا درامت تمیز دیو گسل سبحان اللہ چھکوس گناہگار نابکار اے جوانا یہ رب کہاں بنے کس ربس جو دور چل رب چی فرمان دپان چی ارجی الا ربی کے رادیت مردی ییلے موسیٰ علیہ السلام ملک الموت آو موسیٰ علیہ السلام تجھ تھا پیار تھا تمس کیا درائیں موسیٰ دوائیں پرزگار اے یہ کیا ہے میں تھا پیار سے اچھی نہیں ملکن زید رائے ییلے بول بس تمشی داند بروہ کہیں موسیٰ علیہ السلام دپس یہ دستناز تھا داند اس پیٹ یہ تیا جسوال سے دستناز مگسنے گستی سا عمر دے بھائی گس کر دوش گس کر ییلے اسرائیل آو دپنے سے موسیٰ یس پر تھا دستناز ایم تو دستناز دو پت کیا گس پت نسم الیہ ترجعون پھر بھی تمہیں پلٹنا ہے واپس دپنے دا خدایا وہاں کیا فائدہ شمی ہم اس تھا مواتے پیٹنی سا ایشم کات سیوان ہوئی تشے پتا باپ چھو زندہی بمار نکے انچ مول زندہی باپ انچن پروائی کے تا جاؤں مول تو باپ تا جاؤں موتن کر کم ہستی زیر تا جاؤں موتن مدویل کم کم شیر تا جاؤں موتن یس کن پر تو تروی تا جاؤں یہ تس کج مونن سلیا چے تج مونن باپ تا اب کے تج مونن جد موج کے تجاو ازا جا جلہم لا یستاخرون ساتھ والا استقجمون یہ میسی ہم ساتھ وائل باز مگر میانی چوانا اسے چوانا خبر من پگا آسوا ناسوا اس گا سو مرین مگر مسلمان کا سومرین ایمان ویل کا سومرین استغفر اللہ پرن پرن کا سومرین اللہ تعالیٰ فرمان موسیٰ پرن جنگلن منشوی میون بند میون ویلی یہ نہیں کیے میون ویلی نہیں آپ سنیے با سنیے با یہ نو یہ ونس نا ہے موسیٰ پھلائیں موسیٰ کا سمیزی اے موسیٰ پھلائیں ویلی چو جنگلن میون تمیزی کو سن سبحان اللہ مگر موسیٰ زان ہے اس ایم سی شخصی ایمی جوانا زان ہے موسیٰ ایلی موسیٰ پتن جنگل ووت مگر ایمی چھ اللہ تعالیٰ نے یہ شکل بنامس موسیٰ از گئی نے پہچان آئی سبحان اللہ یہ چھ اللہ تعالیٰ نے جنتو مہراز بنا سبحان اللہ لیکن عزیزانی محترم میانی و عزیزو میانی و رفیقو اللہ تعالیٰ نے فرمائے موسیٰ یو کم وچو دبن خدا آیا گیا دبن یلی گسل دیاس یلی گسل دیاس جمعہ پر جمعہ تام مسجد دروازہ دراول والو پنس مالس ماج اکر تو وکر ورل والن والو پنن پان بیسی خود آلا زانن والو بلا گار کرو میرا رب کی رحیمی بڑی ہے میرے رب کی کریمی بڑی ہے اللہ گواہ دبن اے موسیٰ یلی کیا جاس زوندو سری یلی کیا جاس پد یلی گسل دیاس تو کفن ولحس پد پرزے جناز کیا پرزے جناز مگر جنازس مزا ونائی کات موسیٰ دبن خدا ہے کیا دبن دبزی لکن جناز برونٹ دبزی لکن دبزی لکن دبزی لوگو یس خدا ونی کریم چکا اعلان کر یس یمیس میانیس ولیس جناز پر سبناوان بو جناز پر تیتوی زناز ماج زامت امیسا سبحان اللہ کامن لکن یمیس جناز پارن موسیٰ دب خدایا یت ولیہ شن میں آز دان گوشمت کیا کیا چلو کرتی تھا دان تھو لیکن میں آنے عزیز و گار کر یلی موسیٰ علیہ السلام آو گسل دیتو نمیس امیس کمیس تیتنا چھنو تھل ٹوپ تو نک ٹوپ کیا تا چھن دستار تو ٹوپ کیا تا چھو یہ یمیسی صاف ہو سچو تا پوئی ہو شیستنا چپور دستار دے بھائی بے شک یہ اوسی نے ٹھیک شکتے کس طرح وندن لوگ مولوی آشو دستار لے گی کچھ نہیں ہونے والا ہے ونن گس خدا سے خدا سے رسول رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکو نہ دیوت کیے نہ دین کیے بے شک دن وول چھ بس خدا سے خدا سے رسول رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکن ونخ پانن گیلن کم دنے پام لکن ونخ پانن بانن تم کرنے گبت لکن من پلنسا آمد بین
مگر ون زِ تٔمِس یُس حلہِ کُلہِ مُشکِلات چھُ. مگر تٔمِس ووٚنُت نہٕ زانٛہہ, تٔمِس کُن گوٚو نہٕ یہِ کوٹ زانٛہہ, تٔمِس کُن گوٚو نہٕ یہِ دٮ۪ماغ زانٛہہ, تٔمِس کُن گوٚو نہٕ یہِ دِل زانٛہہ. ییٚتہِ چھُ کانٛہہ نفر گژھان ڈاکٹرس, کوٚت پتہٕ چھُ دَپان سُہ ڈاکٹر ہے ژےٚ کیٛاہ دٔلیٖل, مےٚ اوس یِتھ پٲٹھۍ پین, دَپان چھُس یہِ کٔرۍزِ یہِ ٹیسٹ, یہِ کٔرۍزِ. پتہٕ چھُ گژھان یہِ نہ بٮ۪مار کیٛاہ کَرنہِ, ٹیسٹ کَرنہِ گژھان. سُہ چھُ دَپان سُہ ٹیسٹ وول, یہِ حظ چھُ سوزُن نٮ۪بر, یہِ واتہِ ترٛیٚیہِ دُہۍ کٔژِ دُہۍ. ییٚمِس یہِ ٹیسٹ چھُنہ کَران, ترٛٮ۪ن دۄہَن چھُ یہِ گژھان جانہِ منٛز پٮ۪ٹھ سیوٚدُے. وۄنۍ گوٚژھ نہٕ ٹیسٹ خراب, وۄنۍ کیاہ بَنہِ یِمن. پَتہٕ چھِ أمِس یِوان ترٛیٚیہِ دُہۍ ٹیسٹ ٹھیٖک, یہِ چھُ پَتہٕ سۄ جانہِ منٛز تُلان تھاوان, وۄنۍ چھُنہٕ پَرواے کیٚنٛہہ. بٮ۪مار اکھ چھُ مےٚ نظرِ تَل, بٮ۪مار حظ بٮ۪مار, بٮ۪مار اکھ چھُ مےٚ نظرِ تَل, نہ چھُ تٔمِس دود نہ چھُ تٔمِس دَگ. ژےٚ پَتہٕ بٮ۪مار کیاہ چھُ, تٔمِس چھُ ترٛیشہِ گِلاس برونٛہہ کَنہِ, بیٚیہِ چھُ سٕتھٕر برونٛہہ کَنہِ, سٕتھٕر حظ کاٹن. بٮ۪مارَس چھُ یہِ دَگ چھُنہٕ کُنی, دود چھُنہٕ کُنی, پہلوان چھُ, مگر ترٛیشہِ گِلاس تہٕ سٕتھٕر چھُ برونٛہہ, بِلکُل برونٛہہ کَنہِ. تٔمِس کیاہ دٔلیٖل چھِ, سُہ چھُ سُہ سٕتھٕر تُلان بٔڑراوان آبہٕ کَتہِ, پَتہٕ تُلان سُہ آبہٕ گِلاس سُہ سٕتھٕر, پَتہٕ کَران ٲسَس تٔژھ, پَتہٕ چھُ ہٮ۪کان سُہ کَتھ کٔرِتھ. تٔمِس چھُ اللہ تعالیٰ ہن نِمُت ٲسُک آب چھیٖنِتھ, اگر نہٕ سُہ تٔژھ کَرِ سُہ ہیٚکہِ نہٕ کَتھٕے کٔرِتھ. یہِ چھِ بٮ۪مار. ٲٹھ وُہرِس بَچَس چھِ دۄنوَے بَکوَچ خراب. ژٕ یہِ اَکہِ دۄہ مےٚ سۭتۍ, اَکہِ دۄہ بَس, واز واز بوزِ نہ کیٚنٛہہ, اَکہِ دۄہ یہِ ژٕ مےٚ سۭتۍ, أسۍ کَرو سورُے اکھ چَکر بَس, پَتہٕ پٔرۍ زِ ژٕ نٮ۪ماز وٮ۪ماز کیٚنٛہہ, پَتہٕ بیٚیہِ ژٕ گَرِ. اگر ژٕ مسجِد منٛز درٛاوکھ یِم مٮ۪مبَر قسم تیٚلہِ ؤنۍ, تہِ چھِ بٮ۪مار لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ لٔڑکہٕ کینسَر مُبتلا, تِمن یِوان ترٛیٚیہِ ریٚتۍ ڈوز ترٛاونَس وٲرۍ, تیٖتۍ چھِ کینسَر پیشَنٹ. لیکِن ژٕ گوٚکھ أمِس رۄبَس نِش دوٗر, ژےٚ چھُے رۄب پیٚوان تَمہِ ساتہٕ یاد بٮ۪مار گژھو. ییٚلہِ گرَس منٛز بَچہِ چھُ تَیار رِزَلٹ, خۄدا خۄدا وۄنۍ کَر کیٚنٛہہ, زوٗن دے زوٗن دے زوٗن دے, گوٚوُے پاس, أمِس کوٚرُن محنت کیٚنٛہہ, بہٕ کیٛاہ کَرٕ. پَتہٕ نہٕ خۄدا یادٕے, کھوٚت تہِ پانے, ووٚتھ تہِ پانے. لیکِن اس لیے میانیو عزیزو, ایسا فراموش مت بنو, اللہ کا فرما بردار بنو, اللہ کا شیر بنو, اللہ اکبر کبیرا رب رب کرو. آل جموں تیمی تحریک سعود الاولیاء وچھ کیا چھُ گر گر یہ آواز دِوان, اے موسیٰ ییٚلہِ أمِس کیاہ پرت لُکن دپ, یُس أمِس جِناز پَرِ سُہ بَناوُم تِتھُے زَناشہِ. اللہ اکبر, موسیٰ کوٚرے ییٚمہِ آیہِ چھو کَتھ, ہے لوگو ییٚمہِ آیہِ چھو, ییٚمہِ آیہِ چھو. بوے اوس گرِ, بیاکھ بوے اوس زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ, گریُک بوے گوٚو تٔمِس آلوَس, ہو یہِ اوس زٔمیٖن تھاو أتی سِکیٖم ہاگر. اللہ تعالیٰ کوٚر آز اعلان, دَپان کُس تام ؤلِس تٔمِس گُزریومُت, یُس تٔمِس پَتہٕ جِناز تَمام گۄنہن. ییٖتیٛاہ گٔے لُکھ جمع تہٕ موسن پوٚرنَس کَس تٔمۍ سٕے لٔڑکَس یُس یِمو جِلایہِ وَتَن لُکھ آے دوٚپ موسا زوٗن دۄہ, دوٚپَس دوٚپنہ کیاہ, یُتھ نَفرا چھُنہٕ آز تام بٔنی سرَس منٛز روٗمُت, چھُنہ سَلام, وۄنۍ پوٚر اَسہِ جِناز أمِس, اَسہِ کَرناو تہٕ أمۍ سٕنٛدِ روے زیارت, أسۍ کَرہاو أمۍ سٕنٛدۍ روے. موسا ووٚنُم پَرواے نہٕ کیٚنٛہہ, مگر اَمہِ ساتہٕ ٲس اللہ تعالیٰ ہن دِژ أمِس پَنٕنۍ ضروٗرت, أمِس جوانَس اَمہِ ساتہٕ پَنٕنۍ ضروٗرت. یُتھُے یہِ کَف نہٕ مُژرو, یُس یہِ وٕچھان سُے ژَلان, یُس ہے موسا موسا ترٛوو سورُے أتی. موسا اوس اکھ لَچھ ژوٚوُہ ساس پیغمبرن منٛز سٹرکٹ پیغمبر, یہِ اوس تُنٛد, یہِ کھوٚت, یہِ گوٚو نہٕ گرٕ وَرٕ سیوٚدُے کوہی طورس پٮ۪ٹھ, یہِ اوس کُنہِ ٹھہرن, مگر اَتہِ ووٚنُس خۄدایا خبر یہِ بوٗز مےٚ رَژھ اِنشاء اللہ, ہے موسا کیٛاہ حظ خۄدایا وٕنکیٚن بال کٔرۍ زِ کَتھ سَمبٲلِتھ, بہتریٖن کَتھ چھِ زیا موسا وٕنۍ کہِ بعد کٔرزِ کَتھ سَمبٲلِتھ, یُس خۄدایا کیازِ نہ تِکیازِ چانہِ ماجہِ اوس پَتہ ژٕ چھُکھ تُنٛد پَہم, ییٚلہِ ژٕ یور کُن اوسُکھ نیران سۄ ٲس ترٛاوان جانہِ منٛز, دَپان ٲس خۄدایا اگر میٲنِس نیٚچوِس کلام کرنس منٛز تیزی گٔیے, مگر موسا سۄ موج نِیے مےٚ ژےٚ, وٕچھُے نہٕ ژےٚ پَتہٕ کَنۍ دُعا کَرَن وول, ژٕ یہِ کلام آرام سان کَر خبر عقل والٮ۪ن آواز سَمٕجھ, کیاہ ترٛٮ۪ن رٮ۪تن ماسہِ ترٛاوُن کَتھٕے کَر, عُمرہَس گژھُن مول موج تھاوُن مُسافِر خانَس, گژھ عُمرہَس اللہ گیس, بِلکُل صحیح ہے. تُہۍ چھُو وَنان ہر کٲنٛسہِ مولِس اَسہِ کَر دُعا, بَنُن تہِ چھُ نیک اِنسان, دُعا کٔرۍ زِ پیٖر صٲبَس چھُوا بَنان, اگر مولوی آسہِ نا مولوی دَہ
مطلب بوڑھ مولوی آس تم ورنہ اس کرزی دعا یتھی مولوی صاحب کرنا تو دعا ام سندس دعا تو خدا یا درمیان چ 7 ساس پردہ اللہ اکبر یمس مولوی صاحب مینس ہر کوئی کیا 7 ساس پردہ اکو شس یت نہ پردہ چھ مز باک ایلے موچ نہ دعا کر اللہ تعالی چھ 7 ساس پردہ تھوت سبحان اللہ موجی ونسا اور یور گدس موجی ونسا اور یور گدس موسا نظر کمو تام اچھو وچھ مے کو مے آو ام سندی وچھن تیوتا پسند میانی رحمت آئی تیتا برجوش مے کور امس تمام گنہن مغفرت پنن ولی بنوم امس سبحان اللہ لیکن میانی عزیزو میانی رفیقو از تام گئی گناہ لیکن مغفرت منگو خدا وندی کریم اس لیکن اللہ تعالی منگو مغفرت اللہ سے جڑ جاؤ میرے رسول سے جڑ جاؤ یہی پیغام ہے آج جمعہ قجمی تحریک سعود اللہ علیہ کا استغفر اللہ کی کثرت کرو تاکہ رب العالمین کر تون خانتی آباد اللہ تعالی کرو تون گھر آباد پروردگار عالمین باز کر بیمارن شفا صلی اللہ علیہ یا پروردگاری عالمی رب آز کر کل عالم کن بیمارن شفا پروردگاری عالمی رب امین کرن والے مزید بیمار خدایا امین کرن والے اگر نظر تلکان بیمار اے میانی پروردگارا ہسپتالن من گھرن من مرد و زن لکڑ بڑ یم تی بیمار خدایا آز کر کل عالم کن بیمارن شفا امین پروردگارا یمن دادن دوہی تمو نش نجات یمن مردن شفوی تمو نش نجات پروردگاری عالمی ربا دب لگن نش نجات خدایا نندر موت نش نجات پروردگارا الگوب کیو چھلو نش نجات خدایا بوس رسوائی نش نجات خدایا خجل زدی نش نجات پروردگاری عالمی ربا اج قرآن مجید پرن توفیق پروردگاری عالمی ربا آز یمو انتظام کر مولوی صاحبیت یم یور آئل مائی کرام یور آئی یور ان یم لوگ یور آئی یور ان پروردگارا آز کر ہر اکس بخر بیدار مولا آز کر ان خان آباد پروردگاری عالمین خدای آز کوری مائن پرد پوشی پروردگاری عالمین با آز سوز بے اولادن اولاد آز سوز بے اولادن اولاد آز سوز بے اولادن اولاد کریم گناہ نے عظیم کریم گناہ نے عظیم استغفر پروردگارا بے اولادن اولاد